औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस एपिसोड में हम जानेंगे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की अपने भाई बनियामिन से मुलाकात के अहवाल। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बनियामिन को इस शर्त पर मिस्र भेज देते हैं कि तमाम बेटे अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जानकर हल्फ दें कि वो बनियामिन की हिफाजत करेंगे और उसे हिफाजत से वापस लेकर आएंगे। बेटे अपने बाप को हल्फ देते हैं और मिस्र के लिए रवाना हो जाते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को हदायत करते हैं, 11 भाई इकट्ठे तिब्स के एक दरवाज़े से दाखिल मत होना, दो दो का ग्रोह बनाकर मुख्तलिफ दरवाज़ों से दाखिल होना और कोशिश करना अजीज़ मिस्र से आमना सामना ना हो। वो अपने बाबा की हदायत के मुताबिक दो दो ग्रोह में तकसीम होकर तिब्स में दाखिल हो जाते हैं। यहूदा, लावी और बनियामिन का 3 भाइयों का ग्रोह था। सब कामयाबी से बग़ैर पहचाने तिब्स शहर में दाखिल हो जाते हैं। मालिक इब्न ज़र तिब्स के तमाम दरवाज़ों पर पहुंचकर उनकी खबर लेते हैं, मगर किसी भी पहरेदार को उनके बारे में इल्म नहीं होता। मालिक इब्न ज़र ये खबर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को देते हैं कि आपके भाई तिब्स तो पहुंच चुके हैं, मगर दाखिली दरवाज़ों के पहरेदार उनके तिब्स में दाखिल होने से लाइल्म है। तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फ़ौरन गंदम के गोदामों की तरफ जाइए और उनको तलाश कीजिए। आप फरमाते हैं, मैं चाहता हूँ वो देखें जिस भाई के साथ उन्होंने जुल्म किया, अल्लाह ने उसके साथ क्या किया। सब गंदम ख़रीदने के लिए गंदम के गोदामों पर पहुँच जाते हैं। मालिक इब्न ज़र हुक्म की तामील करते हुए गंदम के गोदामों पर जाकर निगरान से पूछते हैं, क्या कनान से 10 भाई गंदम लेने आए हैं? गंदम तकसीम करने वाला निगरान मुंतज़म कहता है, 10 भाई? नहीं, इतने में मीनू साबू देखता है 2 अफराद ने चेहरा छुपा रखा है। वो मालिक इब्न ज़र को बताता है, इन 2 अफराद ने अपना चेहरा क्यों ढांप रखा है? मालिक इब्न ज़र उनके करीब जाकर अपने हाथों से उनके चेहरे से उनकी चादर हटाते हैं तो वो शामून और जदाली थे। मालिक इब्न ज़र कहते हैं, हमने आपको कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा और तुम लोग चेहरा क्यों छुपाए हुए हो? जाली कहता है, इसलिए कि अजीज़ मिस्र को हमारी मेहमान नवाजी की जहमत ना उठाना पड़े। सब दूर खड़े देख रहे थे। वो कहते हैं, इरादा खुदाबंदी है कि हम पहचाने जाएं, उन्हें कसर ले जाया जाता है। मालिक इब्न ज़र ये ख़बर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को देता है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम खुश हो जाते हैं ये सुनकर कि बनियामिन भी साथ है। वो फरमाते हैं, ये दोनों वाक़यात दीदार ज़ुलेखा और दीदार बरादरान, गोया मैंने सारी ज़िंदगी का ये रास्ता इसलिए तय किया हो कि ये दोनों वाक़यात बयक वक़्त रुनमा हों। हसनात उन्हें तसल्ली देती है कि इरादा खुदाबंदी यही है कि आपको बरसों के इंतज़ार का सिला एक साथ ही मिले। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हसनात आप नहीं जानती मैं बनियामिन से मिलने के लिए कितना बेचैन हूँ। न जाने अब वो कैसा हो गया होगा। कसर में उनके भाइयों को डाइनिंग हॉल में बिठाया जाता है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। आप दूर पड़ी एक टेबल और कुर्सी पर बैठ जाते हैं। बनियामिन को बड़े गौर से देखते हैं और फरमाते हैं, जिस भाई का इन्होंने जिक्र किया था वो तुम हो? बनियामिन इस बात में सर हिलाता है। तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आपके बाबा हक बजानब हैं कि तुम्हें अपने से जुदा ना करें। फिर आप अलैहिस्सलाम पूछते हैं, आप लोगों ने मिस्र जल्दी आना था, फिर देर क्यों कर दी? तो लावी बताता है, आपके हुक्म के मुताबिक हम बनियामिन को अपने साथ लाने की कोशिश कर रहे थे और आपने हुक्म दिया था कि बनियामिन के बगैर मिस्र ना आएं, और बाबा बनियामिन को मिस्र भेजने पर राज़ी ना थे। दरअसल बाबा को राज़ी करने में इतना वक्त लग गया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आपने अपने कौल को सच कर दिखाया। अब हम भी अपने वादे के मुताबिक आपको गंदम मुहैया करेंगे। शामून खड़े होकर पूछता है, आली जनाब, एक सवाल हमें परेशान किए हुए है, अगर इजाज़त हो तो पूछ लें। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जी पूछिए। तो वो बताता है, जब कनान जाकर हमने गंदम की बोरियां खोलीं तो इसमें हमें हमारी अदा करदा तमाम कीमत बरामद हो गई। इसकी क्या वजह है? क्या हमसे कोई ख़ता हो गई है जो हमारी अदा करदा कीमत हमें वापस कर दी गई है? तो आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, आप क्या समझते हैं? तो एक भाई ने बताया, शायद हमारी आजमाइश मकसूद हो ताकि देखें हम वो सिक्के वापस लौटाते हैं या नहीं। यहूदा कहता है, यकीनन आप हमें मिस्र लौटने का इश्तियाक दिलाना चाहते थे। एक कहता है, शायद हमारी तंग दस्ती और गुर्बत पर तरस आ गया होगा।
حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں شاید یہ تمام وجوہات ہی میرے ذہن کے کسی گوشے میں ہوں، اصل میں چاہتا تھا آپ کے ضعیف باپ کو ہدیہ پیش کروں، کیونکہ آپ نے ان کا ذکر بڑے ادب اور احترام سے کیا تھا اور وہ پیغمبر خدا ہیں۔ پھر آپ علیہ السلام مینو صاحب کو حکم دیتی ہیں کھانا لے آؤ، اور فرمایا میں چاہوں گا وہ بھائی جو ایک ماں سے ہیں وہ ایک دوسرے کے مقابل بیٹھیں۔ سب ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں سوائے بنیامین کے، وہ کھڑا رہتا ہے۔ تو آپ علیہ السلام اس کو دیکھتے ہیں اور پوچھتے ہیں تم کیوں کھڑے ہو، بیٹھے کیوں نہیں؟ بنیامین کہتا ہے آپ نے خود فرمایا ہے ہر کوئی اپنی ماں جائے کے ساتھ بیٹھے، میرا کوئی سگا بھائی نہیں ہے، یعنی میری ماں سے نہیں ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا اگر پسند کرو تو تم میرے ساتھ بیٹھ سکتے ہو۔ بنیامین خوش ہو کر آپ کے ساتھ جا کر کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے یہ تو عزیز مصر کا بڑا پن ہے، ورنہ کہاں میں اور کہاں آپ جیسی عظیم ہستی کی ہم نشینی۔ آپ علیہ السلام اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہیں اور فرماتے ہیں اس میں حرج نہیں ہے، مجھے بھی اکیلے کھانا پسند نہیں ہے۔ آپ بنیامین سے کہتے ہیں تمہارا چہرہ بہت خوبصورت اور دل نشین ہے، بتاؤ کوئی بچپن کی بات یاد ہے تمہیں؟ بنیامین بتاتا ہے میرا بچپن میرے بھائی یوسف کے ساتھ گزرا ہے، مجھے سب یاد ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے پوچھا بابا کے بارے میں کچھ بتاؤ۔ بنیامین بتاتا ہے وہ بہت ضعیف ہو چکے ہیں، بھائی کے گم ہونے کے غم نے انہیں بوڑھا بھی کر دیا ہے اور نابینا بھی۔ ہم نے انہیں بہت سمجھایا کہ یوسف کو بھول جائیں مگر کوئی فائدہ نہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام یہ بات سن کر رونے لگتے ہیں۔ تو بنیامین پوچھتا ہے جناب بے علی کیا آپ میرے بابا کے لیے رو رہے ہیں؟ تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کیا ایک رنجیدہ شخص کے غم میں رونا نہیں چاہیے؟ پھر آپ علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ تمہارا بھائی مر گیا ہے؟ تو بنیامین بتاتا ہے ان لوگوں کا کہنا ہے کہ یوسف کو بھیڑیے نے کھا لیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں میرا نہیں خیال یہ بات سچ ہو، کیا 10 بھائی کھڑے دیکھتے رہیں اور بھیڑیا یوسف کو کھا جائے؟ یہ لوگ سچ چھپا رہے ہیں، میرا خیال ہے تمہارا بھائی زندہ ہے۔ لذیذ شاہی کھانا پیش کیا جاتا ہے۔ کھانا کھانے کے دوران بنیامین دیکھتا ہے آپ علیہ السلام کے ہاتھ پر ایک تل، وہ کہتا ہے ایسا تل میرے بھائی یوسف کے ہاتھ پر بھی تھا۔ تو آپ علیہ السلام پوچھتے ہیں کیا تمہیں اپنے بھائی کا چہرہ یاد ہے؟ کیا تم اسے پہچان لوگے اگر وہ تمہارے سامنے آئے تو؟ بنیامین کہتا ہے بچپن کا چہرہ تو یاد ہے، اب 40 سال بعد معلوم نہیں پہچان پاؤں گا یا نہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں اگر میں کہوں میرے پاس تمہارے بھائی کی کوئی خبر ہے تو کیا تم یقین کر لو گے؟ بنیامین کہتا ہے ہاں کیوں نہیں، بھلا عزیز مصر سے زیادہ کون راست گو ہو سکتا ہے؟ تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں وعدہ کرو اگر یوسف کو دیکھ لو تو اپنے بھائیوں سے کوئی ذکر نہ کرو گے اور نہ ظاہر کرو گے۔ بنیامین کہتا ہے ہاں میں وعدہ کرتا ہوں، میں صرف اسے دیکھوں گا، نہ کوئی بات کروں گا نہ کسی کو کچھ بتاؤں گا۔ یوسف کہاں ہے بتائیے، میں آپ کو ان تمام مقدسات کا واسطہ دیتا ہوں جس کی آپ پوجا کرتے ہیں، پلیز بتائیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں آرام سے، ایسے میں سب کو شک ہو جائے گا اور میں کچھ نہ بتا پاؤں گا، مسکراؤ تاکہ تمہارے بھائی شک میں نہ پڑ جائیں۔ وہ مسکرا کر سب کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے خدا را بتائیے یوسف کہاں ہے؟ تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں یہی ہے اسی کمرے میں، ایک یوسف ہے۔ بنیامین خادمین کو بغور دیکھتا ہے، مالک ابن زر کو دیکھتا ہے اور پھر آپ کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے یوسف، اور خوشی سے رونے لگتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام اسبات میں سر ہلاتے ہیں تو خود بھی رو پڑتے ہیں۔ آپ علیہ السلام اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے جاتے ہیں۔ سارے بھائی اٹھ کر بنیامین کے پاس آ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں عزیز مصر کے سامنے اس طرح رونے اور ہنسنے سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ بنیامین بتاتا ہے بابا کے نابینا ہونے کا ذکر کیا تو رونا آ گیا۔ پھر وہ پوچھتے ہیں ہنسنے کا کیا مطلب تھا؟ تو بنیامین بتاتا ہے عزیز مصر کہنے لگے کیا تم چھوٹے سے بچے ہو جو یوں بابا کی دوری پر رو رہے ہو؟ تو میں ہنس دیا۔ اتنے میں حضرت یوسف علیہ السلام بنیامین کو اپنے کمرے میں بلا لیتے ہیں اور بڑے جذباتی انداز سے دونوں بھائی گلے لگ کر روتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ بنیامین کہتا ہے آپ نے بابا کو اپنے بارے میں اطلاع کیوں نہیں دی؟ آپ فرماتے ہیں جب بھی ارادہ کیا حکم خداوندی ماننے آ گیا۔ بنیامین بتاتا ہے بابا میرے چہرے میں آپ کا چہرہ دیکھتے ہیں، مجھ سے ان کو آپ کی خوشبو آتی ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں میں تمہیں مصر میں روک لینا چاہتا ہوں، کیا تم راضی ہو؟
بنیامین کہتا ہے مجھے آپ کی اطاعت کرنی ہے، پیغمبر خدا کی حیثیت سے بھی اور عزیز مصر کی حیثیت سے بھی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم جانیں گے حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی کو مصر میں روکنے کے لیے کیا تدبیر اختیار کرتے ہیں۔ ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ پیغمبر خدا کی کہانی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ سی یو نیکسٹ ایپیسوڈ، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔